السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للّہ والسلام وسلام ولا رسول اللہ. اما اللہ اللہم السلی اللہ محمد و آل محمد کما صلی اللہ آل و علا حمید مجید اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم وَمَسَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا كَمَسَلِ الَّذِي يَنَعِقُ بِمَا لَا يَسْمَعُ إِلَّا دُعَاءً وَنِدَاءً سُمُّنْ سُمْ بُكْمُنُ فَهُمْ لَا يَقِلُونَ سورة البقرة آية نمبر 171 اللہ پاک فرماتے ہیں اور کفار کی مثال ان جانوروں کی طرح ہے جو اپنے چرواہے کی صرف پکار اور آواز کو سنتے ہیں بہرے ہیں گونگے اور اندھے ہیں انہیں عقل نہیں لا یاقلون انہیں عقل نہیں سب تعریفیں اللہ جلِ شانہو کے لیے جو کل کائنات کا تنہا اکیلا واحد مالک خالق رب ہیں اور درود و سلام سرکار انبیاء امام انبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر لفظ ناک اور نائیک چرواہے کے بکریوں پر چلانے اور آواز دینے کو کہتے ہیں اس آیت مبارکہ میں جو تلاوت کی گئی ہیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کما صلی لذیح یان یا نیکو تو لفظ ناک اور نائیک چرواہے کے بکریوں پر چلانے اور آواز دینے کو کہتے ہیں اگر یہ آیت کریمہ بت پرستوں کے بارے میں ہو تو پھر کسی تعویل یا توجہ کی ضرورت نہیں اور مطلب یہ ہوگا کہ بتوں کو پکارنے اور ان سے حاجت طلب کرنے کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی جانوروں کو پکارے تو وہ جانور سوائے آواز کے اور کچھ بھی نہ سنے اور وہ کچھ بھی نہیں سمجھتے اس صورت میں یہ آیت مبارکہ مضمون کے لحاظ سے ہیں اس آیت کریمہ لا یس مو دعایو مست یعنی وہ تمہاری پکار نہیں سنتے اور اگر سنیں تو جواب نہ دیں گے کہ مثل ہوگی اور یہ تمثیل مرکب ہوگی یعنی ہر جزو مثال کا ممسل لہو کہ ہر جزر کے ہر جز کے مشابہ ہونا ضروری نہ ہوگا بلکہ تشبیح صرف پکار کے بے فائدہ ہونے میں ہوگی اور اللہ دعا و دع سے بھی تشبیح میں کوئی خرابی اور لازم نہیں آئے گا اور اگر اس آیت کریمہ کو یہود کے بارے میں کہا جائے تو اس صورت میں آیت کے معنی یہ ہوں گے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو جو ان کو اسلام کی طرف دعوت دیتے ہیں یہود کو اسلام کی طرف دعوت دیتے ہیں اور وہ جواب میں کہتے ہیں کہ ہم تو اپنے باپ دادا کی پیروی کرتے ہیں تو ان کے اس جواب کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی شخص جانوروں کو آواز دے یعنی جس طرح جانوروں کو آواز دینا بے سود اور حماقت ہے اسی طرح ان کا ان یہودیوں کا یہ جواب بھی بے سود اور محمل ہے. یا پھر اس آیت قریمہ میں کفار کو جانوروں کے ساتھ تشبیح دینا مقصود ہے اس صورت میں تعویل کی ضرورت ہوگی اور وہ یہ ہے کہ یا تو ماسال اللہ زینہ سے پہلے ماسالوں کا مانا جائے یا پھر مشبہ یعنی اللہ زینہ کا سے پہلے مصاف محضوف ماننا جائے اور تقدیری عبادت یہ ہوگی و دَعِ اللہ زینہ کا فارو پہلی صورت میں آیت کا معنی یہ ہوگا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اور کافروں کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی شخص جانوروں کو آواز دے یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو آواز دینے والے کے مثال ہیں اور یہ کفار جانوروں کے مثال ہیں اور دوسری صورت میں آیت کے معنی یہ ہوں گے کہ جو شخص کفار کو اسلام کی طرف دعوت دیتا ہے اس کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی جانوروں کو پکارے یا پھر یہ توجیح کی جائے کہ اللہ زیان سے پکارنے والا مراد نہ لیا جائے بلکہ جس کو پکارا گیا ہے یعنی جانور وغیرہ وہ مراد لیے جائیں اور ایسا استعمال کلام عرب میں شائز ہے استعمال ہوتا ہے چنانچہ اہل عرب کہتے ہیں فَلَا یا خوفا خو فل یعنی فلاں شخص آپ سے شیر کی طرح ڈرتا ہے یہ معنی لفظوں کے اعتبار سے ہے اللہ پاک کا ارشاد اعلیٰ ہے انفاتحہ ہو لتا نو او اس کے لفظی معنی یہ ہے کہ اس کی چابیاں تھک جاتی تھیں جماعت سے اور مراد یہ ہے کہ ایک جماعت اس کی چابیوں سے تھک جاتی تھی جو اونٹوں پر خزانوں کی چابیاں لے کر چلتے تھے ان بارے میں اس صورت میں حاصل مطلب یہ ہوگا کہ کافر اپنے باپ دادا کی اقتدا کے ایسے پیچھے پڑے ہیں کہ جو احکام بن کو سنائے جاتے ہیں ان پر کان نہیں لگاتے کان نہیں دھرتے اور ان میں غور و فکر سے کام نہیں لیتے جانوروں کی سی حالت ہے کہ ان کو خواہ کتنی ہی آواز دے دو آواز سننے کے سوا اور کچھ نہیں سمجھتے ان کے پلے کچھ نہیں پڑتا یا یہ مانی ہوں گے کہ یہ یہود اپنے باپ دادا کا اتباع تو کرتے ہیں لیکن ان کو حقیقت حال کی کچھ اطلاع اور خبر نہیں ہے جیسے جانور ہوتے ہیں کہ آواز تو سنتی ہیں مگر سمجھتے نہیں ان کے باپ دادا کا حال تو یہ تھا کہ تورات کے منسوخ ہونے سے پہلے تورات کے بتلائے ہوئے احکام کی اتباط تو کرتے تھے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور قرآن کا جزار کرتے تھے اور ان کی حالت یہ ہے کہ دعویٰ تو کرتے ہیں کہ ہم تورات کی اتباع کرتے ہیں وہ کیا اس کی مخالفت کرتے ہیں تو رات تو کہتی ہے کہ قرآن اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ مگر یہ لوگ اس کا سر انکار کرتے ہیں اس کے بعد فرمایا یہ لوگ بہرے ہیں گونگے ہیں اور اندھے ہیں پس وہ کچھ نہیں سمجھتے مطلب کیا ہے مطلب یہ ہے کہ یہ کافر یہ اللہ کو نہ ماننے والے یہ نبی کائنات کو نہ ماننے والے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان نہ لانے والے یہ کافر اللہ تعالیٰ کی آیات کو توجہ یکسوئی اور غور و فکر سے نہیں سنتے اس لیے بہرے ہیں اور ان کی زبان سے بھی خیر کے کلمات نہیں نکلتے اس لیے یہ گونگے قرار پائے بہرے قرار پائے اور ہدایت کو نہ دیکھنے کی وجہ سے اندھے ہیں پس چونکہ ان کی فکر و نظر میں خلل واقعہ ہو گیا اس لیے وہ دین کی بات کو نہیں سمجھ سکتے اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت سے نوازے یا ان کو تباہ و برباد فرمائے اللہ تعالیٰ نے اس آیت مبارکہ میں ہدایت سے بے نیاز لوگ بے پروان نہ سننے والے توجہ نہ کرنے والے ہدایت کیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہدایت کا منبع ہیں سر چشمہ ہدایت ہیں اور قرآن ہدایت سے اللہ کی دی گئی رحمتوں سے اللہ کی دی گئی ہدایتوں سے اور رحمتوں سے بھرا پڑا ہے جی تو ہدایت سے بے نیاز لوگ جیسے پہلی اللہ تعالیٰ کی کتابیں نازل ہوئیں ان میں یہ کتاب ڈائمنڈ ہے سب سے بہتر ہے سب سے اعلیٰ عرفہ ہے تو اس آیت مبارکہ میں مَ صال اللہ زین کا فاروق کا اللہ زین

اس آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ ہدایت سے بے نیاز لوگ ہدایت سے بے پرواہ لوگ جو توجہ سے اللہ تعالیٰ کو نہیں جاننا چاہتے نہیں سننا چاہتے جو اس کے نبی رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے آئی ہے یہ قرآن پاک اور ہدایت اس سے بے نیاز ہیں اس سے بے پرواہ ہیں غافل ہیں اس میں ان کا تذکرہ کیا گیا ہے اور کفار کی مثال ان جانوروں سے دی گئی ہے جو اپنے چرواہے کی صرف پکار اور آواز ہی سنتے ہیں کچھ سمجھتے نہیں بہرے ہیں گونگے ہیں اور اندھے ہیں اور انہیں عقل نہیں ہے یہ اللہ تعالیٰ کا فرمانا کس قدر درست ہے کہ آج قرآن موجود ہے اس میں ہدایت بھری پڑی ہے مگر سننے اور قرآن کو جاننے اور قرآن پر کہ یہ اللہ کی کتاب ہے یہ بات یقین رکھتے ہیں کہتے ہیں کہ ہمارا ہم جانتے ہیں کہ اللہ کی کتاب ہے لیکن صرف آواز سنتے ہیں اندر کیا ہے قرآن میں کیا لکھا ہے رب کیا چاہتا ہے اس سے یہ بہرے گونگے اور اندھے ہیں اللہ تعالیٰ نے یہاں پر مثال دی ہے کہ جیسے چرواہا بکریوں کو ہانکتا ہے ڈنڈے سے آواز سے چلا کے تو اس طرح وہ صرف اس کی آواز سنتی ہیں تو ان کو کوئی سمجھ نہیں ہوتی اس طرح کافروں کی مثال دی گئی ہے تو اس میں کافروں کا یہود کا مشرکوں کا اور نصارہ کا اور دیگر اہل کتاب جو ہدایت سے خالی ہیں بے پرواں ہیں غافل ہیں ان کا تذکرہ کیا گیا ہے تو کچھ بات کی گئی ہے اس درس میں اس بیان القرآن میں کہ اللہ تعالیٰ کافروں کو کیا اہمیت دیتا اور جانوروں سے بھی بادتر جو ہدایت کو نہیں سننا چاہتا غافل رہتا ہے اور کانوں سے سنا ایک کان سے سنا دوسرے سے نکال دیا ہیں جی اور مذاق میں اور ٹھٹھا تو یہ ساری چیزیں اس میں آ گئیں کہ وہ والی خالی سون کے الفاظ کا سننا ان کے لیے اور نہ سمجھنا اور اس میں کیا پیغام رب دیتا ہے اس پر توجہ نہ کرنا ان بارے میں اس بارے میں ان کے ان لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہاں پر واضح فرما دیا وَمَا سَلُ صلی اللہ جی نا کا فروح اس آیت مبارکہ میں یان اصل لفاظ بتایا گیا ہے اصل سے کیا مطلب مثال اس سے دی ہے کماسال اللہ جی یا نیک او بیمال یسما اللہ دعا یہاں دعا, دعا اور ندا دو لفظ استعمال کیے گئے ہیں جی ندا بھی پکار کو کہتے ہیں اور دعا جو ہے وہ خصوصی کسی کی طرف کسی کے بارے میں کسی کی کسی سے کی جائے اور ندا عام پکار کو کہتے ہیں اور دعا خاص پکار کو جو کی جاتی ہیں یعنی چرواہا بکریوں کو کرتا ہے وہ ان کی اس وجہ سے تو کیا فرمایا چرواہا بکریوں کو کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے یہ ساری چیزیں اتاری ہیں اس کائنات کے لیے انسانوں کے لیے جنوں کے لیے ہم سب کے لیے ہے جی کیا فرمایا کہ بما صلی اللہ عزینہ کا فروغ اللہ کا شکر عظیم ہے بارہا کروڑ ہاں شکر ہے کہ ہم اس لسٹ سے اللہ ان شاء اللہ باہر ہی ہیں تو یہاں کافروں کا ذکر کیا گیا تو آج ہمارے لیے درس ہیں کہ ہم اس پہ توجہ کریں جی اللہ تعالیٰ تو فرما رہے ہیں کہ جو خالی سنے اور نہ سمجھے توجہ اور کان نہ لگائے تو ہدایت سے بے نیاز رہیں وہ کافروں کو لیے کہا گیا تو آج ہمارا کیا حال ہے تو بہنوں بیٹیوں بھائیوں بزرگوں نوجوانوں یہ بات سمجھ لیں بھئی سننا وہ ہے جو توجہ کرنی ہے اور توجہ اور کان لگانا اور دل اور دماغ اس کی طرف لگانا ہے سارے دن میں کچھ باتوں پر اس قرآنی میسیجز پر تو توجہ لگائیں اور صحابہ کا کیا وطیرہ تھا ہم کافروں سے نکل کے مسلمانوں کی طرف آتے ہیں آج ہم نے اپنا بچاؤ کرنا ہے ہم نے اپنی تیاری کرنی ہے ہم نے عمالِ صالحہ بنانے ہیں تاکہ ہمارا میزان باری ہو جائے اس لیے کہ ہم صحابہ کے مثل وہ دس آیتیں جب تک پڑھ نہیں لیتے تھے سن نہیں لیتے تھے سمجھ نہیں لیتے تھے یاد نہیں کر لیتے آگے نہیں بڑھتے تھے اور قرآن میں کتنی آیتیں ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ انہوں نے وہ یاد کی وہ سنی اور سمجھی اور عمل کر کے دکھایا آج ہم چیلنج کرتے ہیں مسلمان عماں سے تو یہ اس کو اختیار ہی کر لیں دس آیتیں چوبیس گھنٹے میں ہیں جی یہ تہجد گزار آج کے ہیں جی یہ ترانے پڑھنے والے یہ نقمات یہ قوالیاں یہ دیگر چیزوں میں بڑا بڑا وقت اور محفل شبینہ اور محفل شب اور محفل دن رات کرتے ہیں اور جو نہیں کرتے وہ بھی تو وہ سب اس چیز کو توجہ کریں اور اللہ کی طرف لو لگائیں اور ہدایت کو پکڑیں اور ہدایت کو مضبوطی سے پکڑیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما گئے تھے ترک تو فی کما لنتزلو ماں تمسک تم بھی کتاب اللہ و سنتیں یہ ہے ہدایت کتاب اللہ و صنعتی اور صحابہ کرام نے سنت کو اختیار کیا اور رب کی کتاب قرآن عظیم کو پکڑ لیا اور اس کو یاد کیا اور اس کی آیتیں پڑھیں اور سمجھیں اور سنیں اور دھیان کیا اور یاد تک کر لیں اور عمل کر کے دکھایا تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ آج کے کفار ان پر اگر چاہے تو کرم کر دے ان کو سب کو ہی مسلمان اللہ تعالیٰ کے لیے کچھ مسلمان مشکل نہیں ہیں تو اللہ تعالیٰ نے تو قرآن میں فرمایا کہ اگر ہم چاہتے ہیں ہمارے لیے کیا مشکل تھا کہ ہم سب کو ہی ہدایت یافتہ یا کرتے لیکن ہم آزمائش کرتے ہیں اس ظالم کو کیسے اللہ تعالیٰ ہدایت دے دیں جو ظلم کر رہا ہے اس کو بھی اسی میں شامل کر دے جو نہیں کر رہا یہ کیسے ہو سکتا یہ انصاف پر مبنی اللہ تعالیٰ کے فیصلے ہیں یہ اللہ کی حکمت ہے اس لیے فرمایا کہ آسانی پیدا کرو سہولت سے رہو اور سنت کے اوپر چلتے رہو اور نبی پاک کی سیرت کو اختیار کرو اور ان چیزوں کے اندر ہی فائدہ ہے اور ان چیزوں میں ہی فائدہ ہے آج دنیا کے اندر ہمیں نظر نہیں آتے تو یہ آخرت میں یعنی برزخ سے یہ معاملے شروع ہو جانے ہیں اور میزان میں اور اس کے بعد پلس رات میں اور قبر سے اور اٹھنے میں اور دوبارہ اور یہ ساری چیزیں مال اس وقت ہم پکاریں گے روئیں چلائیں گے اور اس دنیا کو پھٹکاریں ماریں گے کہ اس دنیا میں ہم کیا کرتے رہیں تو اس قرآن پاک میں یہ بار بار ارج کیا جاتا ہے یہ ترغیب دی جاتی ہے کہ اٹھ کھڑے ہو جاگ جاؤ کتنے ستے ہی نہ رہو اور قرآن کو پکڑ لو اور اس کو یاد کر لو سمجھ لو سن لو ہے جی انسان سو سکتا ہے کھا پی سکتا ہے یہ اس کے سہولتوں کے لیے ساری چیزیں مگر اصل منبع مقصد اس کا دنیا میں کیا ہے کہ اس قرآن اور نبی کریم کی سنت سے چیمٹ جاؤ اور اس سے تمسک اختیار کر لو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور خصوصی نظر کرم فرمائے اور عطا فرمائے رحمت نازل فرمائے اور اپنا امن و سکون اس دنیا میں تاکہ امن سے کام اور عمال صالح ہم لوگ کر سکیں اللہ کا شکر ہے اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں الحمد للہ الحمد للہ الحمد للہ یہ پڑھتے رہیں اور اللہ تعالیٰ کا شکر کرتے رہیں ہر حال میں شکر کرتے رہے ہیں کہ اس نے ہمیں یہ نعمت عظما قرآن عظیم اور سیرت نبوی اور نبی پاک کی سنت یہ عطا فرمائی ہے. یہ ہمیں دی ہیں ہمیں ان کا کچھ کچھ پتہ ہے لاگ گیا ہے تو ہم اس کو کھولیں اور ان کو پڑھیں اور اس سے اپنی سیرت کو سواریں اپنی زندگیوں میں شامل کریں معاملات میں شامل کریں کورٹ کچہری میں شامل کریں اور شادی بیاہ میں غمی خوشی میں شامل کریں کاروباروں میں کریں اور دیگر تعلیم میں کریں اور دیگر امور دنیا میں اس سے راہ ہدایت حاصل کریں آمین وما توفیقی اللہ باللہ والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ